السلام علیکم، میں عبداللہ خان، ایک بار پھر سے دودھ ناکے پہ جی ہاں، دودھ ناکے پہ جو ہے آپ میرے پیچھے کا کراؤڈ دیکھ رہے ہو اور یہ پیچھے کا دھواں دیکھ رہے ہو، افروز بھائی سیکھ والے جو ہے یہ ان کے یہاں کا کراؤڈ ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کیا پتہ ہے کہ ہم کو جو ہے پہلے سیکھ کباب کے لیے ہم کو جو ہے اس کا ایک پرٹیکولر ٹائم تھا، وہ ٹائم پہ ہم کو ملتا تھا، اگر میں چاہوں کہ رات میں مجھے ڈنر کے بعد سیکھ کباب کھانا ہے تو نہیں ملتا تھا، بٹ یہ افروز بھائی جو ہے انہوں نے وہ ایک ایسا شیڈول لے کر رکھا جہاں پہ آپ سحری بھی سیکھ کباب سے کر سکتے ہو اور افطاری بھی جو ہے سیکھ کباب سے کر سکتے ہو، کیونکہ نہ ٹائم ہی ایسا شام میں 6 سے لے کے صبح میں 4 بجے تک کا سیکھ کباب اور جو قیمہ پایا یہ سب چیزیں آپ کو ملیں گی دودھ ناکے پہ، آئیے بالکل ٹیسٹ کرنے کے لیے تو ایک بار آنا ضروری بنتا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ Your love ain't it totally me, I am so obsessed, I want to chop your kwabi. بھائی کیا نام آپ کا؟ تنویر۔ تنویر بھائی نام، کچھ بولنا چاہیں گے؟ جی یہاں پہ بولنے سے زیادہ بہتر یہ کہ آپ دکھائیں گے تو سمجھ جائیں گی پبلک، ماشاء اللہ پھر بھی بول دیتا ہوں، ہمارے سلمان بھائی نے یہاں پہ سیخ بہت اچھے کانسیپٹ ڈالے، سیخ کا ڈالے، پھر اس کے بعد میں کباب کا ڈالے، پھر اس کے بعد میں یہ چکن کے رول ہے، چکن کے رول کا ڈالے، اور ایک یہ نئے میں لے کر آئے بریک کا، یہ بھی بہت اچھا ہے، اور مین کہتا ہے معلوم ہے کیا، ان کا ٹیسٹ مین ٹیسٹ کا ہے، افروز سے اب تو پہچانتے ہوں گے، افروز بھائی سیکھ والے ان کے بھائی ہے یہ، اور ان کا بامبے سے ان کا چلتے آ رہا ہے، ان کے ابا بامبے سے کرتے تھے، سیکھوا نے بامبے میں یہ سیٹ اپ ڈالے تھے، ابھی بچے لوگ نے کلیان میں پورا سیٹ اپ ڈالے لے ہیں، اور اس کے اندر سیکھ ہے، پایا ہے، کیما ہے، بہت اچھے اچھے ورائٹی ہے، اور ٹائمنگ ہے شام میں 6 بجے سے صبح کے 4 بجے تک، یعنی کہ افطاری کے اندر بھی ملے گا اور ان شاء اللہ سحری میں بھی آپ کو ملے گا اور اچھا ملے گا۔ بھائی کیا نام آپ کا؟ میرا نام عمران ہے۔ کہاں سے آئے ہو؟ میں ممرا سے آیا ہوں۔ ممرا سے؟ یہ آپ کے سبھی دوست ہیں کہ ممرا سے آپ آ لو؟ دوست ہیں، یہ ہمارے آصف بھائی ہے، ہمارے ندیم بھائی ہے۔ کیا بات ہے! یہ ہمارے پیچھے جو کھڑے ہیں چارلی کے اعجاز بھائی، انہوں نے ہم کو دعوت دی۔ ہاں، انہوں نے ہم کو خاص بولا تھا کہ افروز بھائی کے یہاں پر دودھ ناکے پہ کھانا کھانے کے لیے آنا، تو ہم لوگ ممرا والے ہیں، جبکہ ہم لوگ کھانے کے گڑھ سے آتے ہیں، ممرا تو کھانے کا، کھانے پینے کا گڑھ ہے ماشاء اللہ، اور خاص کر رمضان میں تو ممرا کی رونق آپ کو پتہ ہی ہوئے، لیکن پھر بھی ان کے بولنے پر ہم نے ایک بار ٹرائی کرنے کے لیے آیا، اور ماشاء اللہ آپ کے سامنے رزلٹ، ساری پلیٹیں لگ بھگ صاف ہو گئی ہے ماشاء اللہ، ان کا قیمہ، ان کی سیخ، ان کے یہ چکن مٹن کے رول اور پایا ماشاء اللہ بہت ہی لذیذ ہے، اور اس کے بعد ان شاء اللہ ہم لوگ بہت تعریف سنے ہیں مال پوئے کی بھی، اور جو گلاب جامن وغیرہ ہے سویٹس کی بھی، ان شاء اللہ اس کے بعد اس کا بھی ریویو دیں گے ان شاء اللہ، لیکن یہ جو ہے فی الحال ہم لوگ کھانا کھا رہے ہیں، قیمہ، سیخ اور رول، کوئی جواب نہیں، کوئی توڑ نہیں ہے اس کا، افروز بھائی ماشاء اللہ ایک نمبر۔ نہیں وہ تو دیکھ رہا ہوں، آپ آپ بول رہے ہیں، بٹ باقی آپ کے دوست جو ہے لگے ہوئے کھانے میں، پینے میں وہ لوگ اتنے مصروف ہو گئے ٹیسٹ کے اندر کہ ان کے منہ سے کچھ نکل نہیں رہا ہے۔ چلنے دو چلنے دو چلنے ماشاء اللہ بہت چلنے دو چلنے دو بہت ہی اچھا کھانا ہے، بہت چلنے دو چلنے دو چلنے دو استاد کچھ بولیں گے ذرا؟ کھانا بڑا بہت اچھا ہے، بڑھیا ہے بیٹا، میں بہت نام سنے تھے کھانے کا، اس کے لیے آج یہاں آئے۔ کیسا لگا؟ ماشاء اللہ، شکریہ استاد۔
हूँ।